بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা, মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লালা ওয়া মান ইউদলিলহু ফালা হাদিয়ালা। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يبأس لهذه الأمة على رأس كل مئة سنة من يجدد لها دينها. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. ہم اور آپ انتہائی ادب و احترام کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقا دو جہاں حضور سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں با آواز بلند درود پاک کی نظریں پیش کریں. پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم. صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم. حصول نعمت و برکت کے لیے ایک مرتبہ پھر باواز بلند درود پاک پیش فرمائیں. صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج کے اس پاکیزہ اور عظیم الشان اجلاس میں جو بنام فیضان اعلی حضرت کانفرنس منعقد ہے، اس میں مجھے اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ ساز شخصیت پر خطاب کرنا ہے. خدا قدر جبار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے حق کہنے اور ہمیں اور آپ کو حق سننے کی توفیق مرحمت فرمائے. میں عمل کے باب میں اگر کچھ آپ سے کہوں تو پروردگار عالم سب سے پہلے ہمیں عمل کی توفیق مرحمت فرمائے. شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، نکتہ چی تھے لوگ علم سید ابرار پر، نکتہ چی تھے لوگ علم سید ابرار پر. ہر ولی ہر غوث کو بے دست و پا سمجھا گیا، ہر ولی ہر غوث کو بے دست و پا سمجھا گیا. یا رسول اللہ کہنے پر تھا فتویٰ شرک کا، کفر پر ایک دن مشیت کو جلال آ ہی گیا، کفر پر ایک دن مشیت کو جلال آ ہی گیا. میرے آقا کی محبت کا سوال آ ہی گیا،
सूरत तस्कीन की निकली दिले सीमाप से एक किरण फूटी अचानक चरख पर महताब के। उस किरण को अहले दी अहमद रजा कहने लगे, उस किरण को अहले दी अहमद रजा कहने लगे, उम्मत खत्मुर रसूल का पासबां कहने लगे, कौम के ईमान और हुरमत के निगेबा जिंदाबाद, जिंदाबाद मुफ्ती अहमद रजा खां जिंदाबाद, जिंदाबाद मुफ्ती अहमद रजा खां जिंदाबाद, अब्र रहमत जिनके मरकत पर गुहर बारी करे, अब्र रहमत जिनके मरकत पर गुहर बारी करे, हश्र तक शान करीमी नाज बरदारी करे, फना के बाद भी बाकी है शान रहबरी तेरी, खुदा की रहमतें हों अमीरे कारवां तुझ पर, खुदा की रहमतें हों अमीरे कारवां तुझ पर। बावादे बुलंद दुरूद पाक की नजरें पेश करें, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदना व शफीयना कमा तुहिब्बु तरदा बिन तुसल्ली अलैहि सलातुन व सलामुन अलैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरात ग्रामी, इस जमीन के ऊपर, इस आसमान के नीचे अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों की रहनुमाई के लिए एक के बाद दीगरे अंबिया इकराम को जलवागर किया। एक नबी आया, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरा नबी जलवागर किया, तीसरा नबी आया, एक के बाद दीगरे 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इस खाकदाने गीती पर लोगों के हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जलवागर फरमाया। हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, सरकार के बाद अब कोई नबी जलवागर नहीं होगा। आला हजरत फरमाते हैं, रुखे मुस्तफा है वायना, रुखे मुस्तफा है वायना, कि जिस जैसा अब आईना, न हमारी चश्मे ख्याल में न दुकान आईना साज में, न हमारी चश्मे ख्याल में न दुकान आईना साज में। आप हजरात बखीली ना करें, और मैं किसी मुकाबले के लिए नहीं खड़ा हुआ हूँ, चूंकि वक्त बाकी था तकरीर के लिए खड़ा हो गया हूँ, लिहाजा आप बेदारी का सबूत दीजिए। और आप ऐसा लग रहा है कि कब्रिस्तान में बैठे हैं, कब्रिस्तान में बैठे हो कि हिंदुस्तान में बैठे हो, बताओ जोर से। तो हिंदुस्तान में कब्रिस्तान नहीं है क्या? बहरहाल आप कब्रिस्तान में नहीं हैं, आप फैजान आला हजरत कदीमुशान इजलास में बैठे हैं, लिहाजा बेदारी का सबूत दीजिए और हाथ उठा करके नारा लगाई, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, बेदारी का सबूत दीजिए। और चंद अशार के जरिए से मैं आपका जौक देखना चाहता हूं कि आप किस जौक के साथ यहां आए हैं। अहमद रजा ने हमको दरसे वफा दिए हैं, अरबी में बोल रहा हूं क्या, समझ में नहीं आ रहा है। अहमद रजा ने हमको दरसे वफा दिए हैं, इश्के नबी का दिल में दीपक जला दिए हैं। ए आशिके रिसालत सरकार आला हजरत, ए आशिके रिसालत सरकार आला हजरत, तुमने वहाबियों के छक्के छुड़ा दिए हैं। कुछ लोगों को तकलीफ तो जरूर होगी इस शेर से, लेकिन मैं दोबारा पढ़ूंगा। इश्के शहे रिसालत सरकार आला हजरत, तुमने वहाबियों के छक्के छुड़ा दिए हैं, और खुशबूए मुस्तफा से महका दिया जमाना, खुशबूए मुस्तफा से महका दिया जमाना, इश्के शहे मदीना दिल में बिठा दिए हैं, इश्के शहे मदीना दिल में बिठा दिए हैं, और ईमान का खजाना नबवी अता के फतवे, ईमान का खजाना नबवी अता के फतवे, सरकार की अता से तुमने अता किए हैं, सरकार की अता से तुमने अता किए हैं, और फिक्रो हाम की घर छोड़ के थैली आए, फिक्रो हाम की घर छोड़ के थैली आए, कोर चश्मों से कहो सीधे बरेली आए, कोर चश्मों से कहो सीधे बरेली आए, मुनव्वर हो गया दिल उल्फते महबूबे यजदा से, मुनव्वर हो गया दिल उल्फते महबूबे यजदा से, ये किसने जिक्र छेड़ा आके हक हक बरेली का, ये किसने जिक्र छेड़ा आके है ये हक हक बरेली का, अदीदान मिल्लत इस्लामिया
अल्लाह तबारक व ताला ने अंबियाए इकराम जलवागर किए, आखिरी पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी जलवागर नहीं होगा। अब लोगों की हिदायत के लिए दीन का काम कौन करेगा? तो अल्लाह तबारक व ताला ने इंतजाम फरमा दिया। सरकार इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यबासु लिहादिहिल उम्मतिही अला रासि कुल्लि मियतिन सनतिन मन युजद्दिदुल हादीनहा। बेशक अल्लाह तबारक व ताला हर सदी में एक मुजद्दिद जलवागर करेगा। मुजद्दिद का काम होगा कि गफलत की बुनियाद पर जिन लोगों ने अपने आमाल पर पर्दे डाल दिए हैं, जिन लोगों ने गफलत की बुनियाद पर मोटी चादरें डाल दी हैं, मुजद्दिद निहायत जमा मर्दी के साथ उस चादर को हटाता है, लोगों के सामने दीन का सही चेहरा पेश करता है। इसी जमीन के ऊपर जब लोग या रसूल अल्लाह कहने को शिर्क कह रहे थे, अंबिया और औलिया से मदद मांगने को शिर्क कह रहे थे, बरेली के ताजदार आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका जवाब तकरीर के जरिए से दिया, तहरीर के जरिए से दिया। और तहरीर का तो आलम यह है कि किलके रदा है खंजरे खुखार बर के बार, आदा से कह दो खैर मनाए नशर करें। वो रजा की नेजे की मार है कि अदू के सीने में गार है, वो रजा की नेजे की मार है कि अदू के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है, ये वार वार से भी पार है। इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इश्के मुस्तफा का जाम हमें पिलाया, इश्के मुस्तफा की दौलत हमें अता फरमाई। अल्लाह तबारक व ताला ने इस अजीम तरीन शख्सियत का इंतखाब दीन की खिदमत के लिए किया। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लोगों को बताया कि ए लोगों, तुम्हारे ईमान को दीन के नाम पर खरीदा जा रहा है। तुम्हारे दिलों से इश्के मुस्तफा को निकालने की मुकम्मल साजिश कर ली गई है और लोग पैदा कर दिए गए हैं, लिहाजा तुम्हारी जिम्मेदारी है कि अपने सीनों में इश्के मुस्तफा को महफूज कर लो, और जब ईमान के लुटेरे तुम्हारे पास आए तो तुम्हारा जवाब ये होना चाहिए, जान मांगो तो जान देंगे, माल मांगो तो माल देंगे, पर न होगा मुझसे हरगिज, नबी का जाहो जलाल देंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। इमाम अहले सुन्नत 1856 मुताबिक 1272 हिजरी में इस खाकदानी गीती पर जलवागर होते हैं, और इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने वो इल्म अता फरमाया था, वो सलाहियत अता फरमाई थी कि दुनिया के तमाम दानिश्वराने कौमो मिल्लत ने बेसाख्ता ये कह दिया कि मौलाना होकर के जब पानी पर कलम चलाता है तो पानी की 463 किस्में बयान करता है। और इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह मक्का की सरजमीन पर हज के इरादे से गए हैं, वहां पर एक हाजी साहब एक किनारे बैठ करके रो रहे हैं। इमाम अहले सुन्नत से ने फरमाया कि रोने का सबब क्या है? कहा वजह यह है कि मैदान अरफात में मेरे साथ मामला ये हुआ कि मैं जो है वहां पर गया, मेरी अहलिया मेरे साथ गई, दूसरे मकाम पर गया, मेरी अहलिया मेरे साथ गई, लेकिन रोने का सबब यह है कि एक मकाम पर मैं पहुंचा, पहुंचने के बाद मैंने अपनी अहलिया को तलाश करना चाहा, बहुत तलाश किया लेकिन मेरी अहलिया मुझे नहीं मिली, बहुत देर के बाद मैंने तलाश किया तो उनसे मुलाकात हो पाई। मैंने उनसे कहा कि देखो जब मैं नमाज शुरू करूँ तो तुम भी शुरू किया करो, और जब मैं नमाज ख़त्म करूँ तो तुम भी ख़त्म किया करो, तुम नमाज पढ़ने के आलम में मैं नमाज पढ़ चुका होता हूँ, उसके बाद जब मैं तुम्हें देखता हूं तो तुम नजर नहीं आती, तलाश करने में बड़ी तकलीफ होती है, ज़ईफ़ी का आलम है, तुम मेरे करीब से मत जाना, और सुनो नमाज जल्दी खत्म कर लेना ताकि तुम मुझे मिल जाओ, तलाश करने में दुश्वारी ना हो। नमाज पढ़ने के बाद लोग चलना फिरना शुरू कर देते हैं, उस वक्त तलाश करना मुश्किल रहता है, लिहाजा गुस्से के आलम में वो बुजुर्ग आदमी कहते हैं मैंने अपनी अहलिया को एक मरतबा समझाया, दो मरतबा समझाया कि मुझसे दूर ना जाया करो, लेकिन बार बार वो ऐसा करती रही। एक मकाम पर मैं पहुंचा, पहुंचने के बाद मैंने कहा कि देखो अब तुम जो है ज्यादा देर नमाज में मशगूल मत होना, नहीं तो याद रखो अगर तुमने नमाज पढ़ी तो तुम्हें तलाक। आप अंदाजा फरमाए, उन्होंने कह दिया कि तुमने नमाज पढ़ी तो तुम्हें तलाक, और कहते हैं कि उनकी अहलिया ने नमाज पढ़ ली, अब तलाक वाकई हो गई। ये बुजुर्ग आदमी रो रहे हैं कि हज के लिए आया था और बीवी को भी खो बैठा, तलाक दे दिया। अदीदान मिल्लत इस्लामिया अब मौलमा के पास गए, जाने के बाद कहा
कि मैंने अपनी बीवी से कहा था अगर तुम यहाँ पर नमाज पढ़ोगी तो तलाक हो जाएगी। मेरी बीवी ने नमाज पढ़ लिया है, अब बताइए तलाक वाकई हुई कि नहीं। अदीदान मिल्लत इस्लामिया उलमा ने फैसला किया कि नमाज ना पढ़ती तो तलाक वाकई ना होती। वो गालिबन नफल नमाज की बात थी या कौन सी नमाज की बात थी। कहा कि सुनो, आपने कैद लगा दी थी कि तुम नमाज पढ़ोगी तो तलाक वाकई हो जाएगी, लिहाजा इन्होंने पढ़ लिया है, अब तलाक वाकई हो गई है। उलमा कह रहे हैं तलाक वाकई हो चुकी है। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं क्या कहा कि तलाक हो चुकी है। कहा कि अपनी अहलिया को बुलाओ। उनकी अहलिया आईं और आला हजरत ने एहतमाम फरमाया कि इनका कुरान सुना जाए। उनकी अहलिया कुरान पढ़ती हैं, कुरान गलत पढ़ती हैं। आला हजरत फरमाते हैं गलत कुरान पढ़ने वाले की नमाज नहीं होती, और जब आपकी अहलिया की नमाज नहीं हुई तो तलाक वाकई नहीं हुई। समझ में आई बात? गलत नमाज में अगर कोई गलत कुरान पढ़ता है तो गलत कुरान पढ़ने से नमाज नहीं होती, और जब नमाज नहीं हुई तो तलाक भी वाकई नहीं हुई। यही मामला था जब ये कागज का नोट नया नया निकला था। आज दूसरा हंगामा है, मैं उस तरफ इशारा नहीं कर रहा हूं। मेरा मकसद ये है कि कागज का नोट नया नया ईजाद होने वाला था। अरब के उलमा कोशिश कर रहे थे इसकी जवाब की सूरत क्या हो, परेशान थे। इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने उस सिलसिले में एक तफसीली फतवा लिखा और लोगों के सामने पेश कर दिया। वहां के उलमा ने कहा कि हम लोग दंग हैं। ये सवाल तो हमारे जहन में था लेकिन जवाब बर वक्त नहीं आ रहा था। आपने इसका जवाब दे दिया। आप हिंदुस्तान से आए हैं, आला हजरत की तवाजो देखो, आला हजरत की इनकसारी देखो। आज का कोई मौलाना होता तो कहता कि तुम अरब वाले जो जवाब ना दे सके वो जवाब मैंने दे दिया है। लेकिन इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं सुनो, मैं ये नहीं कहता कि तुम्हें इल्म नहीं है। कहा तुम लोग आप लोग तो नबी के दयार में रहते हैं, अल्लाह ने आपको इल्म अता फरमाया है। दरअसल मैंने जवाब दिया है तो मेरा ये कोई कमाल नहीं है बल्कि अल्लाह के रसूल ने मेरे जिम्मे खिदमत सुपुर्द की थी और अल्लाह ने वो खिदमत मुझसे ले ली, मैंने उसका जवाब दे दिया है। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जब कलम उठाया तो कलम इस तरह से चला कि जैसे समंदर मोजे मार रहा है। जिस उनवान पर आपने लिखा है पानी पानी कर दिया है। पानी की 463 किस्में बयान करना कोई मामूली बात है? एक साइंसदान हैरत ज़दा है कि मौलाना होकर के ये तहकीक। लेकिन याद रखो आला हजरत ने साबित कर दिया कि साइंस पढ़ने वाला तो नाकिस हो सकता है लेकिन कुरान हदीस का पढ़ने वाला नाकिस नहीं हो सकता। आला हजरत ने पानी की किस्में कुरान पढ़ करके साबित किया था, हदीस से उन्हें इल्म मिला था और उन्होंने लोगों के सामने पेश किया। हज के मौके पर ही जब कुछ लोगों ने इल्म गैब का इनकार किया कि मुस्तफा को इल्म गैब नहीं है, इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को शिद्दत का बुखार है, बुखार के आलम में है। आपको अच्छी तरह से मालूम है कि बुखार के आलम में लोगों को अच्छी बात भी बुरी लगती है, बुखार के आलम में मीठी चीज कड़वी लगती है, बुखार के आलम में आदमी काम को टाल देता है। आला हजरत को सख्त बुखार है, ऐसे आलम में गुस्ताखों ने यह कहा कि मुस्तफा को इल्म गैब नहीं है और अगर इल्म गैब है तो साबित किया जाए। आला हजरत ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को इल्म गैब अता फरमाया है, कहा जवाब दीजिए। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ना कोई लाइब्रेरी है ना किताबों का कोई जखीरा है। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 8 घंटे के कलील मुद्दत में इल्म गैब मुस्तफा के हवाले से एक अदीम किताब तसनीफ फरमा दी। उस किताब का नाम अद-दौलतुल मक्किया है। आला हजरत ने उसे अपने हाथ से 8 घंटे में तहरीर फरमाया है और कंप्यूटर से जब उसे निकाला गया है तो 12 घंटे लगे। इमाम अहले सुन्नत का कलम आज के कंप्यूटर से 4 घंटे पहले चलता था। 8 घंटे में आपने अद-दौलतुल मक्किया जैसी अदीम किताब लोगों के सामने पेश फरमाई और इमाम अहले सुन्नत की खिदमत को अल्लाह ने इतना मकबूल किया। आज मसलके आला हजरत जिंदाबाद का नारा क्यों लगता है, बरेलवी हमें क्यों कहा जाता है, इसकी वजह आपको मालूम है? आप जब कहीं जाएं और आप अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह पढ़ें तो देखने वाला कह देगा ये बरेलवी है, यानी ये देवबंदी नहीं है बल्कि बरेलवी है।
आप बरेली शहर के रहने वाले हैं, आप तो भिमंडी के रहने वाले हैं, बंबई का रहने वाला जब खड़े होकर के सलाम पढ़ता है तो लोग कहते हैं बरेलवी है। किशोछा मुकद्दसा का शख्स रहने वाला जब खड़े होकर के सलाम पढ़ता है लोग कहते हैं बरेलवी है। दिल्ली का रहने वाला खड़े होकर के सलाम पढ़ता है लोग कहते हैं बरेलवी है। अमेरिका का रहने वाला खड़े होकर के सलाम पढ़ता है लोग कहते हैं बरेलवी है। मैं पूछना चाहता हूँ, अमेरिका का रहने वाला उसका बरेली से कोई ताल्लुक नहीं है, बरेली में उसका कोई मकान नहीं है, ताल्लुक तो जरूर है, हर मुसलमान का अकीदत का ताल्लुक जरूर है बरेली से। लेकिन याद रखो, किसी को अगर सुल्तानपुरी कहा जाता है तो सुल्तानपुर में रहने की वजह से, किसी को रायबरेली कहा जाता है तो रायबरेली में रहने की वजह से, किसी को बरेलवी कहा जाता है तो बरेली शहर में रहने की वजह से। बरेलवी कहने की एक वजह यह भी है कि बरेली शहर का रहने वाला है। लेकिन अमेरिका में रहने वाले मुसलमान को बरेलवी कहा जाता है, सऊदी अरब में रहने वाले मुसलमान को बरेलवी कहा जाता है, किशोछा मुकद्दसा में रहने वाले मुसलमान को बरेलवी कहा जाता है, बदायूं शरीफ में रहने वाले मुसलमान को बरेलवी कहा जाता है, अदीदान मिल्लत इस्लामिया उसका मकान किसी और शहर में है लेकिन उसे बरेलवी कहा जाता है। वजह क्या है? वजह यह है कि आला हजरत ने इश्के मुस्तफा का जो चराग रोशन किया है उसकी रोशनी सब तक पहुंची है और लोग इमाम अहले सुन्नत जैसा अकीदा रखते हैं, अकीदे की बुनियाद पर अब सारी दुनिया सुन्नियों को बरेलवी कहती है। ये इनाम है। और याद रखो, सुन पूछता है जब कोई अहले सुन्नत की सनद, कोई हमें जब पूछता है कि सुन्नी हो कि गैरे सुन्नी, पूछता है जब कोई अहले सुन्नत की सनद, पेश कर देते हैं हम तो आला हजरत की सनद। हम आला हजरत की सनद पेश करते हैं और खुद मक्का शरीफ के रहने वाले आलिम मक्का हजरत अल्लामा मालिकी रहमतुल्ला अलैह फरमाया करते थे, जब हिंदुस्तान से कोई आने वाला आता है तो मैं उससे इमाम अहमद रजा का तस्किरा करता हूँ, अगर आला हजरत के नाम पे मुस्कुरा देता है तो मैं समझ लेता हूँ कि खुश अकीदा है, अगर चेहरा बिगाड़ लेता है तो समझ जाता हूँ कि गुस्ताखी मुस्तफा है। पूछता है जब कोई अहले सुन्नत की सनद, पेश कर देते हैं हम तो आला हजरत की सनद। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, मुरादाबाद के एक सुन्नी सही अकीदा मुसलमान है जो आला हजरत से बेपनाह अकीदत रखते हैं, एक गुस्ताख आया और आने के बाद इल्मे गैब पर उसने इतराज किया, तालीम मुस्तफा पर उसने इतराज किया, फातिहे पर उसने इतराज किया, तमाम मरासिम अहले सुन्नत पर उसने इतराज किया। वो मुंशी जी आला हजरत के मुरीद थे, उन्होंने कहा कि आप इतराज करते हैं, अगर आपको जवाब चाहिए तो मेरे साथ बरेली चलिए, बरेली शरीफ में आला हजरत तुम्हें जवाब दे देंगे। उस गुस्ताख ने कहा कि मैं बरेली हरगिज नहीं जाऊंगा। उसने कहा कि मैं नबी के इल्मे गैब को नहीं मानता, अंबिया के इल्मे गैब को नहीं मानता, तमाम चीजों को नाजायज कह रहा था और उसके बाद उसने नहीं माना। मुंशी जी ने कहा कि जब तुम नहीं मानते हो तो अब इसका क्या इलाज है, ठीक है आप अपने रास्ते पर जाइए। वो चला गया, रात में सोया तो ख्वाब देखा कि मैं सफर कर रहा हूँ और सफर के दौरान रास्ते में दरिया हाइल है और दरिया के किनारे जब ये पहुंचे तो पहुंचने के बाद महसूस कर रहे हैं कि कोई कश्ती आए तो मैं उस पर सवार हो जाऊं। ख्वाब के आलम में है, सो रहे हैं, देख रहे हैं कि सफर कर रहा हूँ, रास्ते में दरिया हाइल है और कश्ती का इंतजार है। अभी कश्ती का इंतजार कर ही रहे थे कि अचानक एक कश्ती नमूदार हुई और चाहा कि मैं उस पर बैठ लूं। कुछ लोग सवार होना चाहते थे, कश्ती चलाने वाले ने कुछ लोगों को तो बिठा लिया, लेकिन जब इन्होंने बैठना चाहा तो कहा कि नहीं तुम नहीं बैठ सकते। कहा मैं क्यों नहीं बैठ सकता? कहा कि तुम नजिस और नापाक हो, नजिस और नापाक को हमारी कश्ती में नहीं बिठाला जाएगा, तुमको नहीं बिठा लूंगा। कहते हैं मैं सोचने लगा कि मैं तो नमाज पढ़ता हूँ, मैं तो रोजा रखता हूँ, मैं तो हदीस की बात करता हूँ, वजह क्या है कि कश्ती पर बैठे हुए लोगों ने मुझे नजिस और नापाक कह दिया है, मुझे कश्ती पर नहीं बिठाला है, और कुछ नमाजी थे उन्हें कश्ती पर बिठा लिया है, मेरे अंदर वो कौन सा ऐब है कि मुझे नजिस और नापाक कह दिया। ये सोच ही रहे थे कि देखते हैं कुछ आगे एक बहुत बड़ा मैदान है, मैदान में बहुत तमाम लोग जमा हैं और उसी मैदान में एक आलीशान महल है और उस महल में लोग दरबान के पास जाते हैं, इजाजत लेते हैं, दरबान उन्हें जाने की इजाजत देता है। उस मैदान में पहुंचे, पहुंचने के बाद कहा कि ये कौन सा ये महल है, इस महल में वो कौन सी शख्सियत है, वो कौन सी पाकीदा जात है कि लोग उसे देखने के लिए जा रहे हैं। दरबान ने बताया तुम्हें मालूम नहीं
نہیں ہے، یہ نورانی اور پاکیزہ محل سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اس کے اس دربان کھڑا کر دیا گیا ہے، دربان جسے اجازت دیتا ہے لوگ اندر جاتے ہیں اور سرکار کی زیارت کرتے ہیں، سرور کائنات اندر جلوہ گر ہیں، ساری کائنات کے پیغمبر اندر جلوہ گر ہیں، اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اس نے کہا کہ میں بھی دیدار کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میں نے بھی ان کا کلمہ پڑھا ہے، لہذا مجھے بھی جانے دو۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو اندر جانا چاہتے ہو تو سب سے پہلے چٹھی دو، جو چٹھی دیتا ہے اسے میں اندر جانے دیتا ہوں۔ کہا وہ چٹھی کون سی ہے، میرے پاس تو کوئی چٹھی نہیں ہے، میں تمہیں کہاں سے لا کر کے دوں، تو میرے پاس کوئی چٹھی نہیں ہے، بغیر چٹھی کے مجھے اندر جانے دو۔ دربان نے کہا کہ دیکھو بغیر چٹھی کے میں اندر جانے نہیں دوں گا۔ کہا اچھا جاؤ اندر سے اجازت لے لو کہ ایک شخص آیا ہے جس کے پاس پروانہ نہیں ہے، جس کے پاس کوئی چٹھی نہیں ہے، وہ اندر آنا چاہتا ہے، سرکار کی زیارت کرنا چاہتا ہے، لہذا اندر سے اجازت لے لو، اگر اجازت مل جائے تو بغیر چٹھی کے مجھے اندر جانے کی اجازت دے دو۔ دربان نے کہا ٹھہرو یہیں، میں پوچھ کر کے آتا ہوں۔ دربار اندر گیا، سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا، حاضر ہونے کے بعد کہا یا رسول اللہ ایک شخص آیا ہے جس کے پاس عشق مصطفیٰ کا پروانہ نہیں ہے، جس کے پاس جو ہے آپ کی عظمتوں کا اعتراف نہیں ہے، ایسا شخص آیا ہے، کیا وہ اجازت چاہتا ہے میں اندر آنے کی اسے اجازت دے دوں؟ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قطعاً اسے اندر آنے کی اجازت نہیں ہے، وہ نجس اور ناپاک ہے، اسے باہر کر دو، اسے آنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے نہ آنے دیا جائے۔ دربان آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے سنو تمہیں اندر جانے کی اجازت نہیں ہے، تم اندر نہیں جا سکتے۔ کیوں نہیں جا سکتے؟ اس لیے کہ تم نجس اور ناپاک ہو۔ اس نے سوچا کہ میری نجس میں نجس کیسے ہوں، میں ناپاک کیسے ہوں، میں تو نماز پڑھتا ہوں، میں تو روزے رکھتا ہوں۔ یاد رکھو اچھی طرح سے، صرف نماز پڑھنے سے کامل ایمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ نماز کے ساتھ مصطفیٰ کی عظمتوں کا اعتراف نہ کیا جائے۔ کہا کہ سنو تمہارا عقیدہ صحیح نہیں ہے، اس لیے تم نجس اور ناپاک ہو۔ کہا کہ ٹھیک ہے میں توبہ کر لوں گا، لیکن وہ پروانہ جو میرے ہاتھ میں لے کر کے مجھے جانا ہے وہ کہاں سے ملے گا؟ دربان نے کہا ٹھہرو، میں جا کر کے پوچھتا ہوں کہ پروانہ کہاں سے ملے گا، وہ چٹھی کہاں سے ملے گی، وہ رکا کہاں سے ملے گا۔ یہ ٹھہرا رہا، دربان جاتا ہے سرکار کی بارگاہ میں، پوچھتا ہے یا رسول اللہ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ مجھے پروانہ کہاں سے ملے گا، مجھے چٹھی کہاں سے ملے گی؟ سرکار فرماتے ہیں بریلی کے احمد رضا کے پاس اس کو بھیج دو، اور وہاں جا کر کے اسے پروانہ بھی مل جائے گا، آنے کی اجازت بھی مل جائے گی۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت۔ حضرات گرامی، جب یہ نیند سے بیدار ہوا تو دیکھا یہ تو خواب تھا، لیکن خواب بھی کبھی کبھی زندگی کے حالات بدلنے کے لیے اشارہ ہوتے ہیں۔ اٹھا اور منشی جی کے پاس آیا، کہا اپنے پیر و مرشد اعلی حضرت کے پاس مجھے لے کر کے چلیے، میں غلطی پر ہوں۔ جب یہ شخص وہاں پہنچنے کے بعد اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ اپنے دار الافتاء میں جلوہ گر ہیں، اور جب یہ پہنچا تو پہنچنے کے بعد اعلی حضرت کے ہاتھ پر اس نے توبہ کی، اور توبہ کرنے کے بعد کہا کہ حضور مجھے سیدنا غوث پاک کے سلسلے میں اپنے دستے پاک کے ذریعے سے مرید فرما لیجئے۔ اعلی حضرت نے اسے مرید کیا، کلمہ پڑھایا، مرید کیا، اور مرید کرنے کے بعد اعلی حضرت نے شجرہ عطا فرمایا۔ شجرہ لے کر کے جب آگے بڑھا تو ایک عالم ربانی فرماتے ہیں سنو، تم نے خواب دیکھا تھا کہ تمہیں نجس اور ناپاک کہا گیا، تو تمہارے عقیدے کی گندگی تھی۔ جب جسم گندا ہوتا ہے تو صابن، جب جسم گندا ہوتا ہے تو لوگ صابن لگاتے ہیں، جسم کی گندگی کے لیے صابن شرط نہیں ہے، بہرحال جسم گندا ہوتا ہے تو لوگ پانی سے جسم کو دھو لیتے ہیں، لیکن یاد رکھو جب دل بدعقیدہ ہوتا ہے تو پانی سے صاف نہیں ہوتا، توبہ سے صاف ہوتا ہے، کلمہ پڑھنے سے صاف ہوتا ہے۔ کہا وہ جو تمہاری نجس اور ناپاکی تھی، نجس اور ناپاک کہا گیا، تمہارا عقیدہ گندا تھا اس لیے تم نجس اور ناپاک تھے، تو تم پاک ہو گئے ہو۔ تم سے جو چٹھی مانگی گئی تھی وہ چٹھی اور کوئی چیز نہیں ہے، یہی شجرہ ہے جو تمہیں جانے کا، تمہاری اجازت کا پروانہ ہے۔ کوئی سمجھے تو کیا سمجھے، کوئی جانے تو کیا جانے، دو عالم کی خبر رکھتا ہے دیوانہ محمد کا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، نماز آپ بھی پڑھتے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، سبھی لوگ پڑھتے ہیں، پڑھنا بھی چاہیے نماز، وقت مقررہ سے پڑھنا چاہیے، نماز مت چھوڑا کرو۔ اعلی حضرت کا نام لینے والوں، مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگانے والوں، سنو غور سے،
امام اہل سنت نے نماز کا کس طرح سے اہتمام کیا ہے؟ اعلی حضرت اجمیر شریف سفر کے لیے جا رہے ہیں، خواجہ غریب نواز رحمتہ اللہ علیہ کی مدار مقدس کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، آپ کے مریدین آپ کے ساتھ ہیں، اعلی حضرت ہمیشہ باوضو رہتے تھے، کہیے سبحان اللہ، ہمیشہ باوضو رہتے تھے، امامہ شریف سر پہ ہے، نماز کا وقت ہوا، ٹرین کھڑی ہے، اعلی حضرت نے فرمایا کہ چلو نماز ادا کر لیں، اس کے بعد سفر کریں گے۔ مریدین نے کہا ٹھیک ہے حضور، اعلی حضرت امام ہے اور مریدین مقتدی ہیں، اعلی حضرت نماز پڑھا رہے ہیں، ابھی نماز کی مکمل رکعتیں نہیں ہوئی کہ ٹرین نے سیٹی دی اور چلنے لگی، تو اس وقت جو اعلی حضرت کے ساتھ کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے انہوں نے سوچا کہ اب تو سامان سارا چلا جائے گا ٹرین میں، اس لیے کہ اعلی حضرت کی نماز ہے، اعلی حضرت نماز پڑھا رہے ہیں، نماز سے مراد اعلی حضرت امام ہیں، اور ظاہر ہے کہ امام اہل سنت خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں گے، ان کی جیسی نماز عام آدمی کہاں پڑھ پائے گا، جو جتنا زیادہ اللہ کا مقرب ہوگا اتنا زیادہ خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھے گا۔ کہتے ہیں کہ ہم نے سوچا سامان تو گیا، اس کے بعد ہارن نے سیٹی دی، مطلب جو ہے ٹرین نے سیٹی دی اور ٹرین بڑھتی ہوئی نظر آئی، بڑھ گئی آگے، پلیٹ فارم چھوڑ دیا۔ اس کے بعد جب اعلی حضرت نے سلام پھیرا تو مریدین نے کہا کہ حضور ٹرین چلی گئی، اعلی حضرت نے فرمایا کہ ٹرین گئی نماز تو نہیں گئی، ٹرین گئی نماز تو نہیں گئی، اور آج نماز پڑھنے والوں کا حال کیا ہے، ٹرین جب رکی تو نماز کے لیے اتر گئے، نمائش کرنے لگے، ہٹو نماز پڑھنے جا رہا ہوں، ہٹو نماز پڑھنے جا رہا ہوں، نمائش کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں، اور جیسے ہی مصلے پہ کھڑے ہوئے ایک طرف سجدے کی طرف دیکھتے ہیں، دوسری طرف ٹرین کی طرف دیکھتے ہیں، جی بالے، جب نماز میں کھڑے ہوئے ہو تو رب کو یاد کر رہے ہو، یاد رکھو اگر اللہ تبارک و تعالی کی حکم کی صحیح تعمیل کرو گے تو اللہ تم کائنات کی ہر شے کو تمہارے تابع کر دے گا۔ ٹرین کی کیا حقیقت ہے؟ فرمایا نماز تو نہیں گئی، کہا حضور سامان بھی چلا گیا، کہا سامان گیا نماز تو نہیں گئی، ابھی ٹرین پلیٹ فارم چھوڑ کر کچھ آگے بڑھی ہے، اور یہ جوش عقیدت میں نہیں بول رہا ہوں، کرامات اعلی حضرت میں واقعہ پڑھ لیجئے، معتبر علماء نے اس کی تائید کی، ٹرین کچھ آگے بڑھی اور اس کے بعد جانے کے لیے تیار نہیں ہے، گارڈ نے بہت کوشش کی، آگے نہیں بڑھ رہی ہے، پیچھے جب بڑھایا تو بڑھنا شروع ہوئی، اسٹیشن ماسٹر وہ بڑی حیرت میں ہے کہ وجہ کیا ہے، ٹرین بنانے والے جو انجن کے کاریگر تھے وہ گئے، انہوں نے دیکھا کہ ٹرین پیچھے تو بڑھ رہی ہے آگے بڑھنے کا نام نہیں لیتی، گارڈ بھی جو ہے بڑا حیرت زدہ تھا، لیکن اسٹیشن ماسٹر خاص طور پر متاثر ہوا انگریز تھا، اس نے کہا کہ یہ ٹرین پیچھے تو آنے کے لیے تیار ہے، یہ انجن آگے جانے کے لیے تیار نہیں ہے، جس انجن میں پیچھے آنے کی صلاحیت ہے اس کو آگے جانے کی بھی تو صلاحیت ہے، یہ آگے کیوں نہیں جاتا؟ اس نے محسوس کر لیا کہ اللہ کا نیک بندہ ہے جو اپنے پروردگار کی عبادت کر رہا ہے، اور اللہ نے ٹرین کو اس کے تابع کر دیا ہے، ٹرین کو اس کے تابع کر دیا ہے، وہ انگریز اسٹیشن ماسٹر فوراً رخصت کا پروانہ لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں چھٹی لینا چاہتا ہوں، چھٹی لی اور فوراً وہ ٹرین واپس کی گئی، اعلی حضرت جب ٹرین پر بیٹھ گئے، ان کے مریدین بیٹھ گئے، اب ٹرین جب چلائی گئی تو آگے بڑھتی ہوئی نظر آئی، اس اسٹیشن ماسٹر نے ٹرین پر بیٹھنے کا ارادہ صرف اس لیے کیا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ دیکھو ٹرین میں کوئی تکنیکی خرابی نہیں ہے، ٹرین پیچھے آ رہی ہے آگے نہیں بڑھ رہی ہے، وجہ یہ ہے کہ اللہ کا نیک بندہ ہے نماز پڑھ رہا ہے، اور اللہ کو یہ گوارا نہیں کہ اس کا بندہ پیچھے رہ جائے اور ٹرین آگے بڑھ جائے، کہا مسلمانوں کی عبادت میں تاثیر ہے، لہذا وہ بیٹھ گیا۔ اعلی حضرت جب اجمیر شریف پہنچے تو یہ اسٹیشن ماسٹر جو انگریز تھا، لارڈ میکالے یا کوئی اس کا نام ہے جو میرے ذہن میں ازبر نہیں ہے، بہرحال اس کا میکالے یا اس طریقے سے کچھ نام تھا، وہ پہنچا اور اعلی حضرت کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ دیا اور کہا کہ حضور میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، اعلی حضرت نے فرمایا کہ کس چیز سے تم متاثر ہوئے، کلمہ پڑھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں نے دنیا کے لوگوں کو عبادت کرتے دیکھا ہے، دنیا کے لوگ جب عبادت کرتے ہیں تو دنیا ان کے ذہن و فکر میں رہتی ہے، دنیا داری ان کے ذہن سے نہیں ہٹتی، اور میں نے دنیا کے لوگوں کو عبادت کرتے دیکھا ہے لیکن آپ جیسی عبادت میں نے کسی کی نہیں دیکھی ہے، آپ نماز پڑھ رہے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے ٹرین کو واپس کر دیا ہے، میں
میں نے یہ محسوس کیا جس بندے خدا کے لیے ٹرین واپس آ سکتی ہے اس کی نماز جھوٹی نہیں بلکہ اس کی نماز سچی ہے، اس کی عبادت جھوٹی نہیں بلکہ اس کی عبادت سچی ہے، اس کا رب جھوٹا نہیں بلکہ اس کا رب سچا ہے، اس کا پیغمبر جھوٹا نہیں بلکہ اس کا پیغمبر سچا ہے۔ لہذا میں سچائی کا اعتراف کرتا ہوں اور پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا، اور پھر امام اہل سنت نے اس کا نام اسلامی رکھا۔ آج بھی یہ خاندان برطانیہ کے سرزمین پر ہے اور اعلیٰ حضرت سے بے پناہ عقیدت رکھتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج جو کام ہماری تقریریں نہیں کر سکتی، ہماری تحریریں نہیں کر سکتی، ہماری تبلیغ نہیں کر سکتی، اعلیٰ حضرت کی نماز نے وہ تبلیغ کر دی۔ کچھ تکلیف ہو رہی ہے آپ کو؟ سچائی کے ساتھ بول رہا ہوں، ہماری تقریروں میں وہ اثر نہیں ہے، تحریروں میں وہ اثر نہیں ہے جو اعلیٰ حضرت کی نماز میں اثر ہے۔ آج ہزاروں تقریریں ہوتی ہیں، لوگ متاثر نہیں ہوتے، اعلیٰ حضرت نماز پڑھ رہے ہیں۔ ایک انگریز متاثر ہوا، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، نماز پڑھو، نمازی بنو۔ یاد رکھو، تقریر نہیں کرو گے تب بھی تبلیغ ہوگی، تمہاری نماز سے لوگ متاثر ہو کر کے سنی بنیں گے۔ آج عالم کیا ہے، مشکل سے چند لوگ سنی بنتے ہیں وہابی بننے کے بعد، لیکن سنیوں میں سے کٹ کر کے لوگ وہابی ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ایک صاحب کہنے لگے کہ آپ لوگ اگر حق پر ہیں تو میں نے دیکھا ہے کہ سنی تو وہابی ہوتا ہے لیکن وہابی سنی نہیں ہوتا۔ ہم نے کہا ایسا نہیں ہے، دراصل سنو، اللہ جسے توفیق نہ دے انسان کے بس کا کام نہیں، فیضان محبت عام تو ہے، عرفان محبت عام نہیں۔ اور سنو، ایک ایسا جواب دیتا ہوں میں جو جواب تمہاری اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ سنی وہابی ہو جاتا ہے تو دراصل بات یہ ہے کہ شیطان صحیح کے پیچھے لگتا ہے، غلط بناتا ہے، لیکن شیطان کب چاہتا ہے کہ غلط صحیح بن جائے؟ یاد رکھو، کھانا کھانے کے بعد تو پاخانہ بنتا ہے لیکن پاخانہ کبھی کھانا نہیں بنتا، بنتا ہے، یہی کیفیت ہے۔ اور یاد رکھو، خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے۔ کوئی بھی غلطی کرو گے، توبہ کرو گے، ہدایت مل جائے گی، لیکن اگر نبی کی شان میں تم نے گستاخی کی ہے تو ہدایت بھی چھین لی جائے گی۔ یاد رکھو اچھی طرح سے، اس بات کو اپنے ذہن میں محفوظ کر لو کہ تم نہ گستاخ بنو نہ گستاخوں کا ساتھ دو، گستاخوں کا ساتھ دو۔ حضرت سیرین رحمۃ اللہ علیہ ایک بدعقیدہ آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا کہ میں تمہیں قرآن سنانا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا اتنا بھی قرآن تجھ سے نہیں سنوں گا، ایسے ہاتھ کیا کہا اتنا بھی نہیں سنوں گا۔ اس نے کہا اللہ کا کلام سنانا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ اگر بدعقیدہ سے میں قرآن سنوں گا، شیطان کو وسوسہ ڈالتے دیر نہیں لگتی، وہ وسوسہ ڈالے اور میں تیرا جیسا عقیدہ رکھ لوں تو ہمیں قرآن ہی سننا ہوگا، تو عاشق رسول سے سنیں گے جس کے دل میں عشق مصطفیٰ ہے۔ اچھا ایک بات کہہ کر کے گفتگو ختم کروں، آج کچھ لوگ کہتے ہیں، یہ مسلک اعلیٰ حضرت کا نام لینے والے کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے مسجد میں سنی کی نماز، دیوبندیوں کے پیچھے سنی کی نماز نہیں ہوتی، وہابیوں کے پیچھے سنی کی نماز نہیں ہوتی۔ بالکل ہم یہ کہتے ہیں، علل اعلان کہتے ہیں کہ سنی کی نماز وہابی کے پیچھے نہیں ہوتی۔ زور سے بولو، ڈرو مت، موت ایک مرتبہ آئے گی، بار بار نہیں۔ اور میں آج جمعے میں بولا ہوں کہ اللہ عزت دینا چاہے گا تو پانی میں عزت عطا فرما دے گا، اور اللہ ذلیل کرنا چاہے گا تو تخت پر ذلیل کر دے گا، اللہ موت دینا چاہے گا تو ایمان میں رہو گے موت آئے گی، اللہ بچانا چاہے گا جنگ میں رہو گے محفوظ رہو گے۔ اس لیے یاد رکھو، ایمان و عقیدے کی حفاظت کرو، یہ ضروری ہے، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو نتیجہ بہت خطرناک ہوگا۔ درود شریف پڑھنے، اللہم صلی علی سیدنا و شفینا کما تحب و ترضی بین تصلی علی صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک لطیف واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اعلیٰ حضرت کے کرامات کے حوالے سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت اتنا کیوں رٹتے ہو؟ میں تم سے پوچھتا ہوں کہ تم سے کوئی پوچھتا ہے کہ تم کس کے بیٹے ہو تو تم کیا کہتے ہو؟ اپنے باپ کا نام لیتے ہو کہ نہیں؟ زور سے بولو۔ پھر پوچھا تو کیا کہتے ہو؟ باپ کا نام لیتے ہو۔ جتنی بار کوئی تم سے پوچھے گا اتنی بار آپ اپنے باپ کا نام لیں گے کہ نہیں؟ کیوں لیں گے؟ اس لیے کہ اگر کوئی پوچھتا ہے تو لینا پڑے گا۔ ہم اعلیٰ حضرت کا نام کیوں لیتے ہیں؟ اس لیے لیتے ہیں کہ جب گستاخی کی جا رہی تھی اور گستاخوں کے کرم چل رہے تھے، اعلیٰ حضرت نے عشق مصطفیٰ کا ہمیں وہ جام پلایا ہے کہ اس جام کے ذریعے سے میرے سینے میں عشق مصطفیٰ محفوظ ہو گئی ہے۔ تو جب اب ہم باپ کا احسان مانتے ہیں تو کیا جس نے ایمان بچایا ہے اس کا احسان نہیں مانیں گے؟
باپ کا تذکرہ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ولدیت میں باپ ہی کا تذکرہ ہوگا، اور بدعقیدگی کے ماحول میں اگر کسی عالم کا تذکرہ ہوگا 14ویں صدی ہجری کے حوالے سے تو ذات اعلیٰ حضرت ہے۔ یاد رکھو، پوچھتا ہے جب کوئی اہل سنت کی سند پیش کر دیتے ہیں ہم تو اعلیٰ حضرت کی سند۔ ایک آخری بات، اعلیٰ حضرت کے ایک مرید تھے، گجرات میں رہتے تھے، پان کی دکان تھی۔ اعلیٰ حضرت تشریف لے گئے، کہا کہ حضور ایک تعویذ لکھ دیجئے، دکان اچھی چلے۔ اعلیٰ حضرت نے ایک کاغذ لکھا اور دے دیا، لے کے گئے، دکان اچھی چلنے لگی، بڑی شاندار دکان چلنے لگی۔ قریب میں ایک پان والے کی دکان اور تھی، اس کے پیر صاحب آئے، کہا پیر صاحب تعویذ دے دیجئے۔ کہا کیوں تعویذ مانگ رہے ہو؟ کہا سامنے والے کے پیر نے تعویذ دیے، دکان اچھی چل رہی ہے، میری گڑبڑ ہے۔ پیر صاحب نے بڑی محنت کے بعد، کئی گھنٹے کے بعد ایک تعویذ لکھا دے دیا۔ وہ شخص لے کے گیا اور لگا دیا، دکان نہیں چلی۔ اور اس کے بعد پیر صاحب کے پاس آیا، کہا کہ حضور دکان پہ تو کوئی فرق نہیں ہے، اور سامنے والا اس کے پیر اعلیٰ حضرت ہیں، انہوں نے تعویذ دی ہے، دکان اچھی چل رہی ہے، آپ نے کیا لکھا ہے کہ دکان اچھی نہیں چل رہی ہے؟ سنو، جو مجدد ہوتا ہے اسے کچھ اختیارات بھی ہوتے ہیں، مجدد کو اختیارات بھی ہوتے ہیں، اور سنو، مجدد قطب الارشاد ہوتا ہے، جو کہہ دیتا ہے پروردگار وہ کر دیتا ہے۔ وہ پیر صاحب نے کہا کہ اچھا اسے کے پاس جاؤ، دوسرے پان والے کے پاس، اسے کہہ دو کہ تعویذ دے دے، میں دیکھوں کہ اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا ہے۔ غور سے سننا بات، اعلیٰ حضرت کی کتاب کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ مینار قصر رضا تو بلند کافی ہے، تم اس کے پہلے زینے پہ ہی چڑھ کے دکھلا دو، فتاوی رضویہ تو ایک کرامت ہے، ہدایت کے بخششی پڑھ کے دکھلا دو۔ علم کی بات کرتے ہو، آج اعلیٰ حضرت کی کتابوں کا جو صحیح نام بتا دے میں سمجھوں گا کہ ایک صحیح عالم۔ آج ایک اچھا عالم اعلیٰ حضرت کی کتاب کا نام پڑھنے میں دیکھتا ہے، اس کے بعد غور سے پڑھتا ہے، سمجھ میں آیا؟ تو اب وہ شخص آیا اور آنے کے بعد کہا کہ بھائی آپ کے پیر اعلیٰ حضرت نے جو تعویذ لکھی مجھے دے دو۔ وہ بڑے پاکیزہ طبیعت تھے، آج کا کوئی مرید ہوتا تو کہتا میں کیوں تعویذ دوں، انہوں نے دے دیا۔ وہ لے کے گئے اپنے پیر کو دیا، جب انہوں نے تعویذ کھولا تو دیکھا اس میں اعلیٰ حضرت نے لکھا تھا اس دکان سے پان کھایا کیجیے۔ کیا لکھا تھا اعلیٰ حضرت؟ کیا لکھا تھا؟ اس دکان سے پان کھایا کیجیے، بس ختم کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس دکان سے پان کھایا کیجیے۔ ہمیں جب اس جملے میں اتنی تاثیر ہے تو جب وہ کلام اللہ پڑھیں گے تو کتنی تاثیر ہوگی، حدیث مصطفیٰ پڑھیں گے تو کتنی تاثیر ہوگی۔ پیر صاحب نے کہا کہ دراصل بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت مجدد ہیں، اعلیٰ حضرت نائب غوث آدم ہیں، میں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تعویذ میں کوئی آیت قرآنی نہیں لکھی ہے، کوئی وظیفہ نہیں لکھا ہے، تعویذ میں لکھ دیا ہے اس دکان سے پان کھایا کیجئے، تو عالم یہ ہے کہ برکت ہی برکت ہے۔ تو جس کے خود قول میں اتنی برکت ہو، اس کی کتاب میں کتنی برکت ہوگی۔ وہ پیر صاحب اعلیٰ حضرت کے پاس آئے اور کہا کہ حضور میرے دل میں ایک کانٹا تھا، وہ چبھتا رہتا تھا، میں سوچا کرتا تھا کہ لوگ اعلیٰ حضرت کیوں کہتے ہیں، واقعی آج میں خود سے کہتا ہوں اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت۔ عشق محبت، عشق محبت، بڑی بخیلی کر رہے ہیں، عشق محبت، عشق محبت۔ احمد رضا نے ہم کو در سے وفا دیے ہیں، عشق نبی کا دل میں دیپک جلا دیے ہیں، اے عاشق رسالت سرکار اعلیٰ حضرت، تم نے وہابیوں کے چھکے چھڑا دیے ہیں، کل کے رضا ہے خنجرے خوخار برق بار، آدھا سے کہہ دو خیر منائے نشر کریں، خوب کے شیر چمن پھول چنے شاد رہے، باغ با جاتا ہوں یہ گلشن تیرا آباد رہے، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔